اب نے فرمایا لوگ جنت میں چلیں گے اور اویس بھی چلے گا. جب جنت کے دروازے پر پہنچیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا باقی چلے جاؤ, اویس رک جائے جنت کے دروازے پر رک. وہ ایک دم گھبرائیں گے کہ بوہے تے آتے میں نے کیوں کھلار لیا, کہیں گے یا اللہ کیا ہوا. اللہ کہیں گے پیچھے دیکھو جہنمی کھڑے ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے پتو انگلی کا اشارہ کرتا جا آج تیری طفیل, جدھر جدھر تیری انگلی جائے گی اتنے اتنے جہنمیوں کو جنت میں ڈالوں گا. تیری ماں کی خدمت, جو تو نے ماں کی خدمت کر دی, بس آج اس کا صلہ یہ ہے کہ آج جتنوں کی سفارش کرے گا ربیہ اور مزر کی بھیڑ بکریوں کی تعداد کے برابر یا ان کی اپنی تعداد کے برابر, یعنی لاکھوں انسان تیری تیری سفارش شفاعت پر جنت میں جائیں گے. پیچھے تیرا عمل کیا ہے؟ نماز نہیں, روزہ نہیں, جہاد نہیں, تبلیغ